السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی۔ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا ادارہ آئین قسمت گزشتہ 70 سالوں سے روحانی خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی کا سلسلہ ہم لوگ ہر سال زوڈک سائنس اپنے یوٹیوب پیجز کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور فیس بک کے پیجز کے اوپر بھی۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے سبسکرائب کا بٹن دبانا ہے، ریڈ جو کہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے، اس کو سبسکرائب کر لیں ہمارے اس چینل کو۔ اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے ہوگا کیا، ایک تو آپ ہمارے لائیو پروگرام جو ہیں ان کو دیکھ سکیں گے، ہمارے لائیو پروگرامز جو کہ ہر ہفتے میں ہوتے ہیں فیس بک کے پیج کے اوپر بھی، اور بعد میں وہ لنک اپ شیئر کر دیے جاتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو آپ کو جو ہے ایک انویٹیشن آ جائے گی کہ آپ ہمارا لائیو پروگرام جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، اور لائیو پروگرام میں آپ جان سکیں گے اپنا کوئی سا ایک سوال فری ہمیں کال کر کے، اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو لائیو دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جہاں پہ آپ زوڈک سائنس ہمارے اس پورے سال کے سن سکیں گے، وہیں کے اوپر ہمارا ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ 2018 سے جنوری سے اسٹارٹ ہوگا، کہ آپ کو ہمارا یہ پیج جب سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ہماری ایوری منتھ کی جو زوڈک سائنس کی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو آ جائیں گی، کہ آپ یہ اپنی زوڈک سائنس کی ویڈیوز جو ہیں وہ بھی دیکھ پائیں گے۔ تو اس حوالے سے اس سے پہلے کہ ہم زوڈک سائنس کا سلسلے کو سٹارٹ کریں، آپ ہمارے پیج کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں اپنے ہر مہینے کا، اور نہ صرف ہر مہینے کا بلکہ ملکی حالات کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ ہمارا آئینہ قسمت میگزین ہر مہینے آتا ہے، اور اس کے علاوہ ہماری سالانہ جنتریاں جو ہیں جس میں سب سے فرسٹ کے اوپر زنجانی جنتری آ جاتی ہے جو کہ 2018 کی مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ اس کا بھی مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ نہ صرف جان سکتے ہیں اپنے تمام سال کے حالات بلکہ آپ جان سکیں گے اسلامی تواریخ، اسلامی واقعات، اور اس کے علاوہ ملکی حالات اور عالمی و سیاسی پیش گوئیاں بھی۔ اس کے علاوہ ہماری 12 امامیہ جنتری، جی بالکل، یہ بھی آپ جان سکیں گے، اور اس میں آپ دیکھ سکیں گے مختلف روحانی اور اسلامی اعمال۔ اس کے علاوہ اگر ایسے افراد جو کہ انعام اور لکی نمبرس کے شائقین ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں ہماری البیرونی تقویم، جو ایک تسلسل ہے آئینہ قسمت لکی نمبرز میں، اور آپ جان سکیں گے اپنے لکی نمبرز، نہ صرف اپنے لکی نمبرز بلکہ جو گورنمنٹ کے پرائز بانڈز ہوتی ہیں اس کے قراندازی کے بہتر اوقات کے خریدنے کے ٹائمنگز، اور اس کے علاوہ آپ اپنی ذاتی جو لکی نمبرز ہیں وہ بھی جان پائیں گے۔ آسمانی کونسل کے اوپر نور مرتضیٰ و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سال 2018 بن کر طلوع ہو رہا ہے، اور برج جدی کے جو حامل افراد ہیں آپ کی شخصیت کے حوالے سے آپ کا جو کہ حاکم ستارہ زحل ہے، جو کہ عدل و انصاف اور ایک معلم زمانہ کی خصوصیت اپنے اندر رکھتا ہے، آپ کو حالات کے مطابق جو ہے ٹیچ کرتا ہے کہ آپ نے معاملات کو کس طرح لے کر چلنا ہے، یہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فوائد کا حامل رہے گا، جس کی وجہ سے 2018 آپ کے لیے سیکھنے کا عمل جاری رہے گا، اور جو آپ سیکھ رہے ہیں اس کو جب آپ پریکٹیکل لائف میں اپلائی کریں گے تو آپ کو کافی حد تک انشاءاللہ مثبت نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ 2018 میں آپ کے تالے اور آپ کے حاکم دونوں کا جو مشترکہ حاکم ستارہ زحل ہے، یہ آپ سارا سال جو اپنے گھر سے 12ویں میں رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کی جو متوقع طور کے اوپر سارستی کی کیفیت ہے اس میں بھی پرابلمز جو ہیں وہ چلتی رہیں گی، لیکن اس کے علاوہ 2018 آپ کے مالی امور کے حوالے سے بہت زیادہ انتہائی اہمیت کا سال رہے گا۔ اس میں آپ نے فرینچلی طور کے اوپر پلانز کرنا ہے، فضول اخراجات یعنی کہ شاہانہ مزاجی کے جو اخراجات ہیں وہ آپ نے بالکل نہیں کرنا ہے، جہاں کے اوپر آپ بچت کر سکیں وہاں پہ بچت ضرور کریں، اور بچت اسکیموں جو ہیں ان میں انویسٹمنٹ کرنے کی بہت زیادہ آپ کو اشد ضرورت ہے، کیونکہ فیوچر میں چل کے اگر آپ ان ایام میں بچت کریں گے تو فیوچر میں چل کے آپ کے جو معاملات ہیں ان میں آپ کو بہتری انشاءاللہ ضرور نصیب ہو گئے۔ آپ کے سائچوں میں آپ کا جو بیت الاولاد کا حاکم ستارہ زہرہ ہے، یہ 12 منقطع البروج میں اپنا سفر جو ہے جب طے کرے گا، تو اس حوالے سے آپ کے اولاد کے جو معاملات ہیں ان میں آپ کو بہت زیادہ جو ہے توجہ کی ضرورت رہے گی، جس کی وجہ سے آپ کے اولاد کے ساتھ ایک بہتر رشتہ جب آپ کا اٹیچ رہے گا، بہتر مشاورت کا رشتہ اٹیچ رہے گا، تو نہ صرف ان کی زندگی میں بہتری آتی چلی جائے گی بلکہ آپ کو بھی ذہنی طور کے اوپر کافی حد تک انشاءاللہ سکون مہیا رہے گا، اور اسپیشلی آپ کے جو محبت کے معاملات ہیں ان میں بھی یہی کیفیت جو ہے اس کو رکھنے کی ضرورت ہے، کہ دوسرا جو فریق ہے اس کے ساتھ آپ کا کمیونیکیشن کا جو لیول ہے اس کی فریکوینسی سیم ہونی چاہیے، یعنی کہ دوسرا انسان جس فریکوینسی کے اوپر بات کر رہا ہے آپ کا مزاج اور سمجھنے کا لیول بھی اسی فریکوینسی کے اوپر ہونا چاہیے، اگر اس میں تھوڑی سی بھی اپس اینڈ ڈاؤنز ہوتے ہیں تو آپ کو اپنے یہ جو محبت کے معاملات ہیں ان میں پریشانی جو ہے وہ اٹھانی پڑ سکتی ہے، چیزوں کو درگزر کر دینا آپ کے لیے اچھا رہے گا، تو اس حوالے سے 2018 جو ہے آپ کے لیے تھوڑا سا احتیاط کا سال رہے گا، اولاد کے حوالے سے بھی اور محبت کے حوالے سے۔ آپ کے ذائقے میں کیریئر اور عزت کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو اس کا جو حاکم ستارہ زہرہ ہے
یہ آپ کے جو تالے کا حاکم ستارہ زحل ہے اس کے ساتھ ابتدائی سال سے ہی ایک مثبت نظر بناتا ہوا نظر آئے گا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے جو محنت اور اپنی جو ماضی کی کی گئی کوششیں ہیں ان کا ثمر انشاءاللہ اس سال مل سکے گا۔ لیکن اس کے باوجود آپ نے چیزوں کو بہت زیادہ جو ہے وہ جلد بازی میں نہیں لینا، چیزوں کو بہت زیادہ جو ہے تحمل مزاجی سے سوچ سمجھ کے معاملات کو، ڈسیزنس جو ہیں ان کو دوبارہ سے ریکنسیڈر کر کے آپ نے چیزوں کو لے کر چلنا ہے، کہ ان شاء اللہ آپ کے کیریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان میں مثبت تبدیلی رہے گی۔ اگر آپ بہت زیادہ چیزوں کو جو ہے تیزی میں لے کر چلنا چاہیں گے یا حالات کے مطابق جو ہیں چیزوں کو نگلیکٹ کرنا شروع کر دیں گے تو تب آپ کے لیے پریشانی آ سکتی ہے۔ اس حوالے سے 2018 جو ہے اپنے کیریئر کے جو معاملات ہیں ان میں بھی چیزوں کو تھوڑا سا جو ہے ریکنسیڈر لے کر چلیں تو ان شاء اللہ 2018 آپ کے لیے ایک مثبت سال بن سکے گا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ اپنے سال کو بہتر طور پہ گزارنے کے حوالے سے ہمارا یہ جو پروگرام دیکھا ہے اس کو بہتر طور کے اوپر اپنے نہ صرف سال کو پلان کر پائیں گے بلکہ آنے والی زندگی میں جو درپیش مشکلات کچھ نظر آتی ہیں ان کو بہتر طور کے اوپر بہتر سدباب جو ہیں اس کے لیے ایک بہتر حکمت عملی اور پلاننگ مرتب دے سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ اگر جاننا چاہتے ہیں اپنے نام کے اسم اعظم، اپنے لکی نمبرز، اپنے جیم سٹونز یا اپنے کسی بھی مخصوص یا کسی مسئلے کے پریشانی کا روحانی اور اسلامی حل، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے فون نمبرز کے اوپر، ای میلز کے اوپر، ہمارے فیس بک پیجز کے اوپر، اور اس کے لیے آپ ہمیں کسی بھی ٹائم کے اوپر جو ہے نہ صرف کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹیکسٹ میسیجز کر سکتے ہیں۔ ایون ایسے افراد جو کہ بیرون ملک ہیں، پاکستان میں نہیں ہیں، تو آپ ہمارے اسی نمبر کے اوپر واٹس ایپ، وائبر یا آئیمو کے اوپر ٹیکسٹ میسیجز بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو ہمارا پیج نظر آ رہا ہوگا اسکرین کے اوپر، فیس بک پیج ہے، آپ اس فیس بک پیج کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اور نہ صرف اس فیس بک کو جوائن کرنے سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ ہر ہفتے جو ہیں ہمارے جو لائیو پروگرام ہوتے ہیں جو کہ کشانہ زنجانی راولپنڈی سے بھی ہو رہے ہیں اور کشانہ زنجانی لاہور سے بھی ہو رہے ہیں، ہر ہفتے آپ اس پروگرام میں شامل ہو پائیں گے اور کوئی ایک سوال جو ہے آپ فری ہمیں لائیو پوچھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں اپنے کسی بھی مسئلے کے بارے میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔